गवर्नर तेलंगाना डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन ने चारमीनार की भाग्य लक्ष्मी मंदिर में पूजा की। मंदिर के पुजारी ने उनका इस्तकबाल किया। दिवाली के मौके पर गवर्नर ने ये पूजा की। गवर्नर ने कहा कि दिवाली के मौके पर इस मंदिर में पूजा करने पर उनको मसरत हो रही है। मेयर हैदराबाद जी विजयलक्ष्मी और दीगर कायदीन ने भी इस मंदिर में पूजा की। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने रोशनियों के त्यौहार दिवाली के मौके पर तेलंगाना के अवाम को मुबारकबाद पेश की है। उन्होंने इस खुसूस में रियासत के अवाम के लिए जारी अपने पैगाम में उम्मीद ज़ाहिर की कि यह त्यौहार रियासत के अवाम की ज़िंदगियों में मसरत और खुशहाली लाएगा। मोदी ज़ेर क़यादत मरकज़ी हुकूमत ने दबाव में आते हुए आखिरकार पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज ड्यूटी में रिकॉर्ड 5 और 10 रुपये फ़ी लीटर की कमी की है ताकि कीमतों को आला तरीन सतह से घटाया जा सके। एक्साइज ड्यूटी में कमी पर आज से अमलावरी शुरू हो गई है। इसके बाद पेट्रोल की कीमत कौमी दारुल-हुकूमत नई दिल्ली में 110 रुपये 4 पैसे फ़ी लीटर से घटकर 105 रुपये 4 पैसे फ़ी लीटर हो गई है। डीजल की कीमत 98 रुपये 42 पैसे फ़ी लीटर से घटकर 88 रुपये 42 पैसे फ़ी लीटर हो गई है। मरकज़ी वजारत फ़ाइनेंस ने एक बयान में कहा कि हुकूमत हिंद ने आज से पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज ड्यूटी में बेतरतीब 5 और 10 रुपये की कमी का अहम फैसला किया है। ये एक्साइज ड्यूटी में बेक वक्त सबसे ज़्यादा कमी है। बयान में कहा गया कि रियासतों से ख्वाहिश की गई है कि वो पेट्रोल और डीजल पर वैट में कमी करें ताकि सार्फिन को राहत मिल सके। रियासत के बेरोज़गार नौजवानों को रोज़गार फराहम करने के लिए सरकारी मुलाजिमतों का एलामिया जारी करने का मुतालबा करते हुए इन बेरोज़गार नौजवानों की हिमायत में 12 नवंबर को बीजेपी की जानिब से मिलियन मार्च का एहतमाम किया जाएगा, जिसके लिए तैयारियां ज़ोर शोर से जारी हैं। इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए अजला की पार्टी क़यादत से रियासती पार्टी क़यादत वक्तन फ़वक्तन तबादला ख्याल कर रही है। मिलियन मार्च में बड़े पैमाने पर बेरोज़गार नौजवानों की शिरकत को यकीनी बनाने के इक़दाम किए जा रहे हैं। बीजेपी ने हुक्मरान जमात से मुतालबा किया कि इंतखाबी वादे के मुताबिक सरकारी मुलाजिमतों को पुर किया जाए। टैंकबंड के करीब मिलियन मार्च का एहतमाम किया जाएगा। पार्टी ने कहा कि इस प्रोग्राम को यकीनी तौर पर कामयाब बनाया जाएगा। इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए बीजेपी और बीजेवाईएम के कारकुनों की जानिब से कोशिशों में शिद्दत पैदा कर दी गई है। शहर हैदराबाद में पटाखों की ख़रीदारी उरूज पर है। कई मकामात पर पटाखों की फ़रोख्त के लिए खुसूसी स्टॉल्स लगाए गए हैं। स्टॉल्स के करीब आग लगने के वाक़यात को रोकने के लिए एहतियाती इक़दाम किए गए हैं। गुज़िश्ता साल दिवाली कोरोना वबा के सबब मुनासिब तौर पर नहीं मनाई जा सकी थी, ताहम इस मरतबा रोशनियों का त्यौहार जोश व खरोश के साथ मनाया जा रहा है। नुमाइश ग्राउंड पर होलसेल में पटाखों की ख़रीदारी के स्टॉल्स लगाए गए हैं, जहां पर दूर दराज से लोग पटाखों की ख़रीदारी के लिए आ रहे हैं। दुकान मालिकीन ने कहा कि फायर स्टेशन से स्टॉल्स के लिए इजाज़त हासिल की गई है और पानी के टैंकर्स को भी तैयार रखा गया है ताकि किसी भी किस्म के नागहानी वाक़ये को रोका जा सके। रोशनियों के त्यौहार दिवाली के मौके पर शहर हैदराबाद के फूल मार्केट्स में आवाम का हुजूम देखा जा रहा है। शहर की गुड्डी मलकापुर फ्लावर मार्केट में फूलों की फ़रोख्त में इजाफा दर्ज किया गया है। इस मार्केट में तरह तरह के फूल फ़रोख्त किए जाते हैं। इन फूलों को मकानात, दुकानात, तिजारती इदारों को सजाने के साथ साथ मुख्तलिफ़ मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इस मार्केट में फूलों का कारोबार करने वालों ने बताया कि इस मरतबा इन मखसूस फूलों की कीमत मामूल के मुताबिक रही है और इनकी कीमतों में गुज़िश्ता बरसों के मुकाबले इजाफा नहीं हुआ है। इस मरतबा बारिश की वजह से फूलों की बेहतर फसल हुई है और इनकी कमी नहीं है। इन फूलों का कारोबार करने वालों ने बताया कि इनकी कीमत 40 ता 50 रुपये है। बेहतर मियार के फूलों की कीमत 60 ता 70 रुपये है। उन्होंने कहा कि शमशाबाद, इब्राहिमपट्टनम और मोइनाबाद मंडलों से इन फूलों को इस मार्केट में फ़रोख्त के लिए लाया जाता है। इस साल कम कीमत की वजह से आवाम की बड़ी तादाद इन फूलों को ख़रीद रही है। ज़ियागुड़ा कारवान इमामपुरा मस्जिद कुतुबशाही और कब्रस्तान के सिलसिले में वक्फ बोर्ड की जानिब से लापरवाही की जा रही है। मस्जिद और कब्रस्तान की जुमला अराज़ी 13 एकड़ है। इस अराज़ी पर कचरा डाला जा रहा है और जंगली जानवर बिलखुसूस खिंजीर
آزادانہ طور پر گھوم رہے ہیں۔ اس جانب وقف بورڈ کو توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ مسجد کو آباد کرنے کے تعلق سے بھی وقف بورڈ خاموش ہے۔ اس قیمتی اراضی کے وقف مافیا کے ہاتھ لگنے کا خدشہ ہے۔ پلوی انجینئرنگ کالج میں کیمپس ڈرائیو کا اہتمام کیا گیا۔ اس ڈرائیو میں مختلف کمپنیوں کے ذمہ داروں نے حصہ لیتے ہوئے ملازمتوں کے لیے نوجوانوں کا انتخاب کیا۔ اس ڈرائیو کے دوران تقریباً 175 طلباء نے انٹرویوز دیے۔ ان میں سے 63 کو شارٹ لسٹ کرتے ہوئے 34 کو جاب لیٹر دیا گیا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے پلوی تعلیمی ادارہ جات کے ذمہ دار امیت ریڈی نے بتایا کہ دسمبر میں ہونے والے کالج کیمپس ڈرائیو میں مزید کمپنیاں کالج کو آئیں گی، جہاں مزید طلباء کو ملازمت فراہم کی جائے گی۔ قادریہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن کی جانب سے ایک تہنیتی پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر اجمیر شریف درگاہ کمیٹی کے صدر نشین امین پٹھان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جو بھی عقیدت سے جاتا ہے اس کو غریب نواز کے پاس سے ملتا ہے۔ ہندوستان میں انہی کی سلطنت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم کو پڑوسیوں کی مدد کرنے کی ضرورت ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے ملک میں امن، ترقی، خوشحالی اور وبا کے خاتمے کے لیے بھی دعا کی۔ صدر فیسٹیول کے لیے شہر حیدرآباد میں تیاریاں تیزی کے ساتھ جاری ہیں۔ ہر سال دیوالی کے موقع پر یہ اتسو منایا جاتا ہے، جس میں بڑے پیمانے پر بھینسوں کی نمائش کی جاتی ہے۔ یادو طبقے کی جانب سے دیوالی کے دوسرے دن بڑے پیمانے پر یہ اتسو منایا جاتا ہے۔ اس سال ہریانہ سے ایک بڑے بھینسے کو اس فیسٹیول کے لیے حیدرآباد لایا گیا ہے۔ نارائن گڑھ اور خیرت آباد میں یہ فیسٹیول منایا جائے گا۔ اس سال شاہ رخ نامی بھینسے کو فیسٹیول کے لیے لایا گیا ہے۔ اس کو چیمپئن شپ کے لیے تیار رکھا گیا ہے۔ قبل ازیں صدر فیسٹیول میں ہریانہ سے خریدے گئے بھینسے رانا کو لایا گیا تھا۔ اس فیسٹیول میں آل انڈیا چیمپئن سلطان کو بھی لایا گیا تھا۔ اس بھینسے کو 10 کلومیٹر تک چہل قدمی کروائی جاتی ہے۔ 1 گھنٹہ تیراکی کا بھی اس کے لیے انتظام ہے۔ اس کو غذا میں چنی کے ساتھ ساتھ خشک میوے جات، بادام، کاجو، پستہ، مختلف قسم کے پھل بھی کھلائے جاتے ہیں۔ ساتھ ہی ہفتے میں 2 مرتبہ اسکاچ وسکی بھی اسے دی جاتی ہے۔ سی پی آئی لیڈر و سابق رکن راجیہ سبھا عزیز پاشا نے ریاست میں اوقافی جائیدادوں پر قبضوں پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے ان کے تحفظ میں ناکامی کا حکومت پر الزام لگایا۔ انہوں نے کہا کہ بلا لحاظ مذہب، ملت و سیاسی وابستگی کے تمام افراد کو وقف جائیدادوں کے تحفظ کی مہم میں حصہ لینے کی ضرورت ہے تاکہ اوقافی جائیدادوں کا صحیح معنوں میں تحفظ ہو سکے۔ انہوں نے سچر کمیٹی اور رنگناتھ مشرا کمیٹی کی رپورٹس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کی حالت ملک میں دلتوں سے بھی بدتر ہو کر رہ گئی ہے۔ انہوں نے آل انڈیا مسلم مائنارٹیز آرگنائزیشن کی طرف سے منعقدہ گول میز کانفرنس میں شرکت کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کے لیے سب پلان تلنگانہ میں نہیں بنایا گیا ہے۔ ہندو انڈومنٹ کے کمشنریٹ کی طرز پر اوقافی جائیدادوں کے تحفظ کے لیے مسلم وقف بورڈ کو کمشنریٹ میں تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ کنچن باغ پولیس اسٹیشن کے حدود کے بابا نگر میں پولیس کی جانب سے کارڈن سرچ آپریشن انجام دیا گیا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈی سی پی ساؤتھ زون گجاراؤ بھوپال نے کہا کہ اس کارڈن سرچ کے دوران 32 بائکس اور 3 آٹوز کو ضبط کیا گیا جن کے مناسب دستاویزات نہیں تھے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس نے 3 راؤڈی شیٹرز اور 23 مشتبہ افراد کو بھی حراست میں لے کر ان کی سرگرمیوں کی جانچ کی اور بعد ازاں ان کو انتباہ دیا۔ اے سی پی سنتوش نگر شیورام شرما، اے سی پی جے وینکٹ ریڈی اور ڈویژن کے دیگر عہدیداروں نے اس کارڈن سرچ میں حصہ لیا۔ اس کا آغاز صبح 6:45 پر ہوا اور اختتام 8:15 پر صبح میں ہوا۔ فصلانسس علاقے میں برقی کے عہدیداروں کی جانب سے غیر ضروری طور پر چالانات کیے جا رہے ہیں، جس کے خلاف مجلس کی جانب سے اے ڈی سے نمائندگی کی گئی اور احتجاج کیا گیا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے مجلس کے قائدین نے کہا کہ غیر ضروری طور پر چالانات کے ذریعے عوام کو ہراساں کیا جا رہا ہے۔ احمد نگر کے ساتھ ساتھ دیگر علاقوں میں یہ چالانات کیے جا رہے ہیں، اور جب مجلس کی جانب سے پوز کو تبدیل کرنے کی بات کی جا رہی ہے تو اس میں کوتاہی کی جا رہی ہے۔ میٹر ریڈرز بھی غیر ضروری طور پر گھروں میں
لوگوں کو ہراساں کرتے ہوئے رقم حاصل کر رہے ہیں۔ پولیس نے پانی کے بہانے لاری کو رکوا کر لاری کے ڈرائیور اور کلینر کو زبردستی لاری سے اتار کر نقد رقم و سیل فون چھین لینے والے افراد کو گرفتار کر لیا۔ یہ واقعہ شاد نگر میں پیش آیا تھا۔ پولیس نے کہا کہ ملزمین ڈی سی ایم وین میں سوار تھے۔ ان ملزمین نے لاری کو ہاتھ کے اشارے سے رکوایا اور پانی کے بہانے اس میں داخل ہو کر رقم و سیل فون چھین لیا۔ اس واقعے کے سلسلے میں شکایت پر 4 ملزمین کی ٹولی کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تمام ملزمین کا تعلق مہاراشٹر کے ناندیڑ سے ہے۔